औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, दिस इज सैयद अहमद मुज्तबा, एडवोकेट हाई कोर्ट, और आप देख रहे हैं यूनिवर्स ऑफ लॉ बाय अहमद मुज्तबा। आज आपके साथ मेरी जो डिस्कशन है वो एक बहुत ही अहम पॉइंट के हवाले से है। आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो सोसाइटीज़ के नाम पे फ्रॉड किया जाता है। मुख्तलिफ इलाकों में बिल्डिंग्स के नाम पे फ्रॉड किया जाता है। मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो नई हाउसिंग सोसाइटीज़ के नाम पे लोग जो है वो ये शो करते हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट करें, और जो है आपको फाइल्स दी जाएंगी, और उस फाइल्स की बेस पे वो आपसे पैसे लेते हैं कि आपका प्लॉट नंबर है और ये जो बुकिंग फाइल्स हैं, इन बुकिंग फाइल्स की बिना पर जो है आप इस प्लॉट के मालिक हैं। इसी तरह का व्यूअर्स एक जो है बहुत बड़ा एक स्कैंडल सामने आया है, जो बहुत बड़ा स्कैम था। उसमें जो है वो बैरिया टाउन में एक 3.5 कनाल की प्रॉपर्टी पर प्लॉट नंबर 121/2 जो कि नश्तर ब्लॉक में मौजूद है, उस पे जो 3.5 कनाल की प्रॉपर्टी पे लोगों को ये एक अनाया ग्रैंड मॉल के नाम से बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट शो किया गया। उसके बाद जो कल्प्रिट्स थे उन्होंने अंबुजा बिल्डर्स के नाम से एक बहुत ही बड़ा ऑफिस जो है वो डेवलप किया, और उसमें जो है वो लोगों के साथ उन्होंने फ्रॉड करना शुरू कर दिया। और जो मौके पे जो उन्होंने हाई राइज बनाना था उसकी पूरी की पूरी तफसील, और उसके अलावा उस हाई राइज के हवाले से जितना कुछ भी वो कर सकते थे अपनी एडवर्टाइजमेंट के जरिए, और उन्होंने जो है सोशल मीडिया पे मुहिम चलाई। उसके अलावा पूरे लाहौर सिटी में नया ग्रैंड मॉल के चर्चे करवा के लोगों को अट्रैक्ट किया अपनी तरफ। लोग जो थे वो बेचारे इन्वेस्टमेंट की सूरत में और अपने पैसों को सेव करने की सूरत में उनकी बातों में आगे, उनमें बहुत से स्टेट एजेंट्स भी इन्वॉल्व हैं जिन्होंने लोगों को इस तरफ वर्गलाया, और वो वहां से लोगों को अनाया ग्रैंड मॉल के नाम पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए मुजा बिल्डर्स के दफ्तर ले गए। उसके बाद ये हुआ, ये क्या करते हैं, लोगों को उस मुतलका प्लॉट पे ले जाते हैं जिसकी लोकेशन बहुत हॉट लोकेशन थी, और लोगों को जो है वो इस सारे मामले में जो है वो इन्वेस्ट करने की तरफ जो है वो अट्रैक्ट करते हैं। लोग जो हैं उनकी बातों में आ गए, और उन्होंने किसी के शख्स ने जो है वो अपार्टमेंट परचेज किया, किसी ने ग्राउंड फ्लोर पे दुकान ली, किसी ने फर्स्ट फ्लोर पे दुकान ली, और ये जो 14 स्टोरेज पे मुश्तमिल जो नया ग्रैंड मॉल है, ये सारे का सारा उन्होंने सेल कर दिया। अब हुआ ये कि जब उन्होंने सेल कर दिया, पैसे उनके पास आ गए, फिर उन्होंने जो कंस्ट्रक्शन का काम था, वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक बेसमेंट बना के वो पूरी कंस्ट्रक्शन को रोक के वो उस समूजा बिल्डर्स के दफ्तर को छोड़ के वहां से फरार हो चुके हैं। ये जो स्कैम है, इस तरह के स्कैम आपको बहुत जगह पे देखने को मिलेंगे। ये कोई फर्स्ट स्कैम नहीं है। इससे पहले भी हाउसिंग सोसाइटीज के नाम से पाक अरब सोसाइटी में इस तरह का स्कैम देखने में, और इसके अलावा दीगर सोसाइटीज में जो है वो आपको नजर आया होगा कि लोगों के साथ जो है वो सिर्फ और सिर्फ उनको तखय्युलाती जो है वो उनको इन्वेस्टमेंट के लेकर तखय्युलाती जो है वो तामीरात दिखाकर, तखय्युलाती जो है वो प्लॉट्स दिखाकर, या हवा में जो है वो उनको प्लाजा दिखाया जाता है कि ये तामीर होना है। उस ग्राउंड पे जो है लोगों के साथ फ्रॉड करके लोग जो है वो भाग जाते हैं। मेरा सिर्फ आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट के पर्पज से अपने पैसे इन्वेस्ट करना चाहें, या आप किसी दोस्त के या किसी रिश्तेदार के या किसी भाई के या किसी ओवरसीज पाकिस्तानी के पैसे आप इस काम में लगवाना चाहे, तो आप कोशिश करें जो ऑन ग्राउंड रियलिटी हो, जो ऑन ग्राउंड जो प्रॉपर्टी मौजूद हो, हमेशा उस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करें, ना कि ऐसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करवाएं जिसका जो है वो हकीकत के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक वास्ता नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये बहुत ईजी तरीका है लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने का, लोगों से पैसे हथियाने का। ये पाकिस्तान है, मुल्क पाकिस्तान के रहायशी, आपको पता है यहाँ के जो मामलात है, यहाँ पे जो हमारी लॉ की सूरत हाल है, यहाँ पे जो कानून का दरवाजा है वो बार बार खटखटाने के बाद जो है वो इंसाफ फराहम किया जाता है। और इसी तरह इस शॉपिंग मॉल के नाम से जो बड़ा स्कैम सामने आया है, उस स्कैम में तकरीबन जो है वो 100 से ज्यादा लोग अफेक्टिव हैं, और उन लोगों की तकरीबन तकरीबन कोई 1.5 से 2 अरब रुपए की जो मालियत है वो लोग जो है वो फ्रॉड करके उनके पैसे लेके भाग गए हैं। अब कानून का दरवाजा बकायदा तौर पे खटखटाया जा रहा है। लोग इस सारे मैटर में जो है वो इकट्ठे हुए हैं ताकि हम जो अपने तई कुछ भी कर सकते हैं तो हम उनके खिलाफ जो है कोई ना कोई कानूनी कार्रवाई करें, ताकि हमारे पैसे जो हैं वो सेव हो सके और उनसे रिकवरीज की जाए। और इसके लिए इंशाल्लाह हम सब जो है, हमारी पूरी टीम, हमारा पूरा पैनल, आले हसनैन लॉ एसोसिएट्स के जितने भी लोग जो हमारे पैनल पे मौजूद है, हम उनके साथ स्टैंड कर रहे हैं। आप लोगों से सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करें, कोशिश करें कि ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करें जहां पे आपको नजर आ रहा हो कि यहाँ पे ये तामीरात मौजूद हैं, यहाँ पे ये प्लाजा मौजूद है, यहाँ पे ये प्लॉट मौजूद
موجود ہے. اگر آپ کسی ہاؤسنگ سوسائٹی میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو اس کی ہمیشہ کریڈیبلٹی کو پہلے دیکھیں, اس کے جو ہے وہ مالکان کو دیکھیں, اس کے مالکان کے اگینسٹ کوئی ایف آئی آر تو نہیں ہے, یا یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے یہ ایل ڈی اے سے اگر جو بھی اس کی اپروول اتھارٹیز ہیں وہ اسے اپرووڈ سوسائٹی ہے یا نہیں ہے. اگر وہ سوسائٹی اپرووڈ نہیں ہوتی تو اس میں اپنا پیسہ فضول انویسٹ نہ کریں, کیونکہ بعد میں رونے کے چکر میں جو ہے اس سے بہت بہتر ہے کہ انسان پہلے احتیاط کا جو ہے وہ دروازہ کھٹکھٹا لے اور احتیاط کو دیکھ لے, احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ اپنے پیسوں کو انویسٹ کریں. کیونکہ جو بندہ بھی اپنے دماغ میں فراڈ سوچ کے آتا ہے تو اس نے سارا کچھ اس طریقے سے ڈیزائن کیا ہوتا ہے, سارا کچھ اس طریقے سے پلان کیا ہوتا ہے, اور اس طریقے سے وہ پوزیٹو وے میں جا کے وہ فراڈ کرتا ہے جو آپ کبھی بھی جج نہیں کر سکتے. آپ کو نظر نہیں آئے گا کہ یہ ہمارے ساتھ فراڈ ہو رہا ہے. انہوں نے اتنے اچھے اور بہترین آفیسز بنائے ہوتے ہیں, انہوں نے بہترین وہاں پہ سٹاف رکھا ہوتا ہے, انہوں نے لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے وہاں پہ اٹریکشن پیدا کی ہوتی ہے, پھر ہر قسم کی فیسلٹیز وہ پرووائڈ کرتے ہیں. اور ہاں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اتنی آؤٹ کلاس قسم کی فائلز جو ہیں وہ انہوں نے ڈیزائن کروائی ہوتی ہیں, جس کے اوپر ریپرز چڑھے ہوتے ہیں اور بہت آؤٹ کلاس قسم کی ڈیزائننگ ہوئی ہوتی ہے, تاکہ آپ لوگوں کو صرف اوتھینٹسٹی نظر آئے. پھر جو شیڈیول یہی بنتا ہے کہ 50 کے 100 کے 200 کے 500 کے نوٹ ساتھ لگا دیں گے جی اس چیز میں پلاٹ فروخت ہو رہے ہیں. تو یہ سب کچھ یہ ڈرامے بازی ہوتی ہے, سارا کچھ آپ لوگوں کو پھنسانے کے لیے, آپ لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اور آپ لوگوں کو مینٹلی طور پہ ہائی جیک کرنے کے لیے سارا کچھ کیا جاتا ہے, تاکہ آپ ان کی اوتھینٹسٹی کے اوپر بلیو کریں اور آپ ان کی کریڈیبلٹی کو چیک نہ کریں اور آپ آنکھیں بند کر کے ان پہ اعتماد کر دیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے اسکیم میں جو بھی اس قسم کے جو اسکیم جو سب سے بڑا ہاتھ ہوتا ہے وہ ہمارے اسٹیٹ ایجنٹس کا ہوتا ہے, جو کہ لوگوں کو صرف اور صرف اپنے کمیشن کی خاطر اور اپنی جو ہے وہ ریبیٹ کی خاطر آپ کو لے جاتے ہیں ان جگہوں پہ, اور جس جگہوں پہ کبھی بھی میں سوچتا ہوں کہ جن چڑیل بھی نہیں آتے وہاں پہ, لیکن یہ لوگ وہاں پہ آپ کو اتنے سہانے خواب دکھائیں گے اور آپ کو یہ کہیں گے یہاں پہ اس طرح کی بلڈنگز بنے گی. ایون کہ یہ لوگ اس حد تک جھوٹ بول جاتے ہیں کہ جی ایئرپورٹ بھی یہیں پہ بننا ہے اور ٹرین بھی یہیں سے گزرنی اور اورنج لائن بھی یہیں سے گزرے گی, اور جو ہماری امریکن لیول کی جو ہائی بلڈرز ہیں وہ یہاں پہ آ کے کاروباری بلڈنگز بنائیں گے. یعنی یہ سارے کا سارا اس طرح کا جو ہے وہ جال بنا جاتا ہے تاکہ آپ لوگ جو ہیں ان انویسٹرز کا اور آپ لوگ ان بلڈرز کا اور آپ لوگ ان جو ہمارے کمیشن ایجنٹس ہوتے ہیں جو پراپرٹی ڈیلرز حضرات ہیں ان کے اوپر اعتماد کر کے آپ اپنی رقم جو ہے وہ وہاں پہ انویسٹ کر دیں. تو پراپرٹی ڈیلرز کو بھی چاہیے کہ آپ مہربانی فرما کے کوشش کیا کریں, جس بندے کو آپ نے پہلے دیکھا ہو, جس بندے نے آپ کو پہلے پرکھا ہو, یا جو بندے جو آلریڈی پروجیکٹس بنانے والے ہیں ان کے پروجیکٹس میں انویسٹمنٹ کروائیں, نہ کہ اپنے فائدے کو دیکھیں. کیونکہ لوگوں نے بہت محنت سے پیسہ کمایا ہوتا ہے, لوگ بہت کوشش کے ساتھ بہت محنت کر کے دن رات ایک کر کے, بعض اوورسیز پاکستانیز ہوتے ہیں جو باہر کے ممالک میں سارا سارا دن محنت کر کے جو ہے وہ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے لیے اور ان کے فیوچر کے لیے کچھ نہ کچھ سیونگز کریں, کچھ نہ کچھ اچھی جگہ انویسٹمنٹ کریں. لیکن جب وہ آپ لوگوں کے خطے چڑھ جاتے ہیں تو وہ اپنے پیسے کو جو ہے وہ اپنے ہاتھوں سے گوا بیٹھتے ہیں, پھر ان کے جو پاس ہے رونے کے سوا اور کوئی چارہ نہیں ہوتا. تو انشاءاللہ اس جو انایا گرینڈ مال میں جو معاملات تھے انشاءاللہ ہم اس کو مکمل طور پہ دیکھ رہے ہیں, اور الحمدللہ ہم اس کو پوزیٹیولی لے کے ڈیل کریں گے. جو لوگ اس ساری سازش میں شامل ہیں انشاءاللہ وہ کیفر کردار کو پہنچیں گے. اور سب سے جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی مظلوم لوگ ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں, اور ہم ان کی ریکوریز کے لیے ہمیشہ کوشش کرتے رہیں گے تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے. کیونکہ جن کا رزق حلال اس ساری انویسٹمنٹ میں انوالو ہے وہ کوئی بھی شخص نہیں لے سکتا. کیونکہ نیچے والی عدالتوں سے سب سے بڑی عدالت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عدالت ہے, جو کہ اس پوری کائنات کا مالک ہے, اور اس کی عدالت میں کوئی بھی شخص کبھی بھی نہیں بچ سکتا. تو کوشش کریں کہ اپنے مفادات کے لیے کبھی کسی کا نقصان نہ ہونے دیں, نہ خود کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ زندگی ہمیشہ صرف 4 دن کی رہتی ہے, اس کے بعد وہی اندھیری قبر ہے جس میں ہم سب نے چلے جانا ہے, اور وہاں پہ نہ کوئی ساتھی ہے, نہ آپ کا پیسہ کام آئے گا, نہ آپ کی دولت کام آئے گی, نہ آپ کے تعلقات کام آئیں گے. کیونکہ جو ہستی آپ کا انصاف کرنے والی ہے وہی ہستی آپ کی چشمدید گواہ ہے, وہی ہستی آپ کو دیکھنے والی ہے کہ آپ کس طرح لوگوں کے ساتھ دھوکہ دہی اور فراڈ کر کے جو ہے وہ آپ نے پیسہ کمایا ہے.
اور سب سے بڑی بات جو یہ ہے کہ حقوق اللہ جو ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، لیکن حقوق العباد جو ہیں وہ کبھی معاف نہیں ہوں گے۔ اس لیے کوشش کریں کہ آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کا گھنونا جو جرم ہے وہ کمٹ نہ کریں، جس سے آپ کی زندگی بھی عذاب میں پڑ جائے اور ساتھ میں جن کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے وہ بھی ساری زندگی کورٹ کچہری کے چکر کاٹتے رہیں۔ تو اسی دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔